बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम होटल की वो रात कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। एक नौजवान के साथ मरी के एक होटल में पेश आने वाला पुरअसरार किस्सा। सायरा की सालगिरह थी। मैंने सोचा कि मैं जाकर इसे विश करूं। दरअसल सायरा मेरी अकलौती पोती है। उसका बचपन मेरे पास ही गुजरा है। अब तो माशाल्लाह वो यूनिवर्सिटी से मास कम्युनिकेशन में मास्टर कर रही है। वो मुझे अचानक अपने दरमियान पाकर बेहद खुश हुई। उसके क्लास फेलोज आए हुए थे। उसने इन सब से मेरा तारुफ करवाया। सभी बच्चे बहुत अदब मोहब्बत से मिले। इनमें से अली और कोमल अब्बास से तो मैं पहले भी मिल चुकी थी। खैर, पार्टी के बाद मैं उठकर अपने बेटे ताहर के पास आ गई। बहू रिफत भी आकर मेरे पास बैठ गई। हम बातें कर रहे थे तो सायरा मुझे बुलाने आ गई। दादी अम्मी मेरे फ्रेंड साहब को बुला रहे हैं। सायरा मुझे अपने साथ ही ड्राइंग रूम में ले गई। ताहर और रिफत भी मेरे साथ आ गए। इशाल, अनम और इशार बोले, दादी अम्मी हमें पता चला है कि आप कहानियाँ लिखती हैं, हमें भी पढ़ने के लिए डाइजेस्ट दें। तब ही कोमल अब्बास ने पूछा, अब आप किसकी कहानी लिख रही हैं? मैंने कहा कि दिसंबर में पुरअसरार नंबर के लिए किसी कहानी की तलाश है। तभी मुदस्सर और ज़िशान ने कोमल से कहा, यार कोमल, अपना वो मरी वाला किस्सा सुनाओ दादी अम्मी को। मुझे तो तलाश थी ही किसी पुरअसरार किस्से की। मैंने झट कोमल से फरमाइश कर दी, हाँ हाँ बेटा सुनाओ, क्या किस्सा है? तब कोमल गोया हुआ और वहाँ पर सायरा के सब फ्रेंड्स भी हमतन गोश हो के। ये 3 साल पुरानी बात है। मैं स्कूल में जॉब करता था। मेरे कुलीग्स समद, अरिशिया, ज़ारा, ज़िशान और अली ने प्रोग्राम बनाया कि मरी के टूर पर चले। मैं तो पहले ही घूमने फिरने का शौकीन था। झट से मैंने हाँ कर दी और अगले ही हफ्ते हम 4 दोस्त और 3 लड़कियां, अनम, इशाल और अरशिया अज़म सफ़र थे। कराची से रावलपिंडी का सफ़र बजरिया ट्रेन किया। हमने स्लीपर में बुकिंग करवाई थी। खूब हल्ला गुल्ला करते हम रावलपिंडी पहुंच गए। वहाँ हमने एक होटल में खाना खाया। चाय वगैरह पीकर हम सब ताज़ा दम थे। अचानक रशिया ने तजवीज़ पेश की, क्यों ना हम आज यहाँ रुक जाएं और शक्करपड़ियाँ की सैर करते हुए फैसल मस्जिद देखकर मरी को चलें। इसकी राय पर सब ने इत्तेफाक किया। मरी में मेरे मामू का होटल है। मैंने फ़ोन करके इन्हें बता दिया कि हम कल मरी पहुँचेंगे और हमें 2 कमरे चाहिए। मामू ने कहा, बेटा बेफिक्र हो जाओ। गर्ज हम शक्करपड़ियाँ और फैसल मस्जिद देखकर सुबह सुबह मरी पहुँच गए। मैंने तो पहले भी कई मरतबा मरी का सफ़र किया है, जबकि अरशिया, समद, ज़ारा, अली और ज़िशान तो खूबसूरत वादियों के नज़ारे में गुम हो गए। जब वैन एक होटल पर कुछ देर के लिए रुकी तो हम लोग भी नीचे उतर आए। चाय वगैरह पीकर हम वैन में आ बैठे। सुबह 10 बजे हम मामू के होटल जा पहुँचे। मामू ने खुद साथ जाकर हमें 2 कमरे खुलवा दिए। दोनों कमरे बराबर बराबर थे। एक में 3 लड़कियां और दूसरे में हम 4 दोस्तों ने अपना सामान रखा। इतनी देर में मामू जान ने नाश्ता भिजवा दिया। नाश्ते के बाद लड़कियां अपने कमरे में तैयार होने चली गई और हम भी बारी बारी शावर लेकर तैयार होकर बाहर आ गए। हम टेरेस पर खड़े थे और दूर तक हमारी नजरें सफेद सफेद पहाड़ों के मनासर देख रही थी। तब ही 3 लड़कियां इशाल, अनम और ज़ारा आगे के चलें। हम इनकी फुर्ती देखकर हैरान हो गए। चलिए भाई, अली ने ज़िशान और मुझसे कहा, चलो भाई, मगर पहले अयूबिया चलते हैं। सब इस बात पर मुत्फिक थे और दूसरे दिन बोरबन का प्रोग्राम बनाते। हम लोग हंसी खुशी वहाँ से चल दिए। मामू जान ने गाड़ी का बंदोबस्त कर दिया था। हम सब सारा दिन खूब घूमे। शाम को मैंने कहा, चलो अब वापस होटल चलते हैं, मगर अली और मुदस्सर का दिल नहीं कर रहा था कि अभी वापस जाएं। मगर ज़ारा, अनम, अरशिया कहने लगी, अब हम थक गए हैं, फिर सुबह बोरबन भी जाना है। मैंने और ज़िशान ने इनकी तायीद की कि ये ठीक ही कह रही हैं। फिर हम होटल वापस आ गए। चाय के दौरान हम गपशप करते रहे। अरशिया बोली, अब हम अपने रूम में रेस्ट करने जा रहे हैं, डिनर पर मुलाकात होगी। इनके जाने के बाद हम भी अपने अपने बेड पर लेट गए। वेटर के दस्तक देने पर हमारी आंख खुली। इसने कहा, आप लोग डिनर के लिए आ जाएं। टाइम देखा तो 9 बज रहे थे। हम लोग उठकर जल्दी जल्दी तैयार हुए। इतने में वो तीनों भी आ गई। हमने बड़े अच्छे माहौल में खाना खाया। कढ़ाई बिरयानी और माश की भुनी दाल। नान के साथ मुझे तो बिरयानी और दाल पसंद है। सब ने अपनी अपनी पसंद का खाना खाया
اور کولڈ ڈرنک پی کر ہم ٹہلتے رہے۔ سب ایک دوسرے کو خدا حافظ کہہ کر سونے کے لیے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ ہم بہت تھک چکے تھے، لہذا لیٹتے ہی ہم نیند کی وادیوں میں اتر گئے۔ ہم گہری نیند میں تھے کہ تیز ہوا سے ہماری آنکھ کھل گئی۔ دیکھا تو ایسا لگا جیسے باہر تیز بارش ہو رہی ہے اور ہوا تیز ہے۔ ہم نے اٹھ کر کھڑکیاں بند کی اور اپنے اپنے بیڈ پر سو گئے۔ 1 گھنٹے بعد محسوس ہوا جیسے کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں اور تیز ہوا کمرے میں آ رہی تھی، مگر کھڑکیاں بند تھی اور کھڑکیوں کے بجنے کی آواز آ رہی تھی۔ ہم نے کہا موسم خراب ہے، اب صبح کیسے بھور بن جائیں گے، چلو سو جاتے ہیں۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے پردے ہٹا کر کھڑکیاں کھولی ہی تھی کہ اشر، علی، ذیشان بھی اٹھ گئے۔ باہر کا نظارہ قابل دید تھا، مگر بارش کا تو کوئی نام و نشان تک نہ تھا، جبکہ تیز جھکڑ اور بارش کی آوازیں رات بھر آتی رہی تھی۔ ہم سب تیار ہو کر ناشتے سے فارغ ہو کر بھوربن کی سیر کے لیے نکل گئے۔ ہم سب نے خوب انجوائے کیا، قدرت کے حسین نظارہ، پہاڑوں سے بہتے چشمے غرض ہم خوب لطف اندوز ہوئے۔ شام ہو گئی تھی، گہرے بادل چھانے سے اندھیرا ہو گیا۔ تب ہم نے واپسی کا ارادہ کیا، غرض ہم 8 بجے تک ہوٹل واپس آ گئے۔ ماموں نے چائے کا کہا تو ہم نے ٹیرس میں ہی منگوا لی۔ بہت مزہ آ رہا تھا کیونکہ بارش شروع ہو چکی تھی اور خنکی بھی بڑھ گئی تھی۔ انم اور ارشیہ کو سردی لگنے لگی تو وہ کمرے میں جانے کا کہنے لگی۔ اشر اور علی بھی ان کی تائید کی کہ اندر روم میں بیٹھتے ہیں۔ ہم سب اپنے روم میں آگے باتیں ہوتے ہوتے زارا ایک دم سے بولی، یہاں مری میں سنا ہے کہ سیب ہوتے ہیں، ہم تو 2 دن سے آئے ہوئے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس پر میں نے اس سے چھیڑتے ہوئے کہا، تم جیسی حسین چڑیلوں کو دیکھ کر سیب باغ کے۔ سب نے اس بات پر ایک ساتھ کہکا لگایا۔ ہم اسی طرح باتیں کر رہے تھے کہ ویٹر نے آ کر کہا، صاحب کھانا لگ چکا ہے۔ سب کو بھوک بھی زوروں کی لگی تھی، سو سب اٹھ کر چل دیے۔ کھانے سے فارغ ہو کر ہم سب لڑکیوں کے کمرے میں آ گئے۔ مدثر نے کہا، چلو بیت بازی کرتے ہیں۔ سب راضی ہو کے پتہ ہی نہیں چلا اور رات کا 1 بج گیا۔ میں نے کہا کہ یار اب بس کرو، ان لڑکیوں کو بھی سونے دو، ہم اپنے روم میں چلتے ہیں۔ ہم سب شب بخیر کہہ کر اپنے اپنے روم میں آ کر لیٹ گئے۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ کھڑکیاں کھڑکھڑانے کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ برابر میں علی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ میں نے اٹھ کر کھڑکیاں بند کی اور منہ پر چادر لے کر سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ایسا لگا کسی نے میری چادر کھینچی ہے۔ میں گہری نیند میں تھا، کروٹ لے کر سو گیا۔ لڑکیوں کے زور زور سے ہنسنے کی آواز پر میری آنکھ کھل گئی کہ یہاں بند کمرے میں لڑکیاں کہاں سے آ گئی۔ سامنے نظر گئی تو ایسا لگا 2 لڑکیاں کھڑکی میں بیٹھی ہنس رہی ہیں، مگر یہ تو کوئی اور ہی تھی۔ علی بھی اٹھ چکا تھا، اس نے بھی ہنسنے کی آوازیں سنی تھی۔ میں نے اور علی نے ایک ساتھ مدثر اور اشر کے بیڈ پر چھلانگ لگا دی۔ ہمارا بیڈ ان سے ذرا فاصلے پر تھا۔ وہ دونوں ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ جیسے ہی ان کی نظر سامنے اٹھی تو ان لڑکیوں پر ان کی بھی نظر پڑی۔ دروازے کھڑکیاں سب بند تھے، پھر یہ کہاں سے آ گئی تھی؟ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے برابر میں ایک آدمی بھی آ کر کھڑا ہو گیا۔ بہت لمبا کالا سیاہ تھا، جسم پر بال تھے۔ میں نے نعرہ لگایا، یا علی مدد، اور ساتھ ہی عطر کرسی کا ورد اونچی آواز سے شروع کیا۔ اچانک وہ تینوں غائب ہو گئے اور ہم چاروں نے لڑکیوں کے کمرے کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہمارے بری طرح دروازہ پیٹنے پر تینوں لڑکیاں گھبرا کر اٹھ گئی۔ ہمیں یوں بد حواس دیکھ کر وہ بھی خوف سے لرزنے لگی۔ اندر آ کر جب ہمارے استان بحال ہوئے تو انہیں سارا قصہ سنایا۔ ارشیہ اور زارا تو سن کر رونے لگی اور بولی، اب ہمیں یہاں نہیں رہنا، بس واپس کراچی چلو۔ صبح تک ہم لوگ جاگتے رہے۔ صبح ناشتے پر ماموں سے ملاقات ہوئی تو ہم نے رات والی بات اور اس سے پہلی رات کا قصہ ماموں کو سنایا اور کہا کہ ماموں آپ نے ہمیں اسیب زدہ کمرے دے دیے۔ ماموں بولے، نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ پھر وہ ہمارے ساتھ کمرے میں آئے۔ کمرہ اسی طرح تھا۔ ہم نے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا۔ علی لڑکیوں کے ساتھ ان کے کمرے میں تھا۔ ہم نے سب کھڑکی دروازے بند کیے اور سامان لے کر باہر آ گئے۔ اتنے میں علی بھی زارا، انم، ارشیہ کا سامان لے کر آ گیا۔ ذرا آگے گئے تو علی بولا، میرا بیگ کہاں ہے؟ ہم نے کہا وہاں تو نہیں تھا۔ علی نے کہا بیڈ کے نیچے تھا۔ میں نے کہا تم لوگ یہی ٹھہرو، میں لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں کمرے میں گیا تو حیران رہ گیا۔ پردے ہٹے ہوئے تھے، کھڑکیاں کھلی ہوئی تھی،
جبکہ میں پردے ڈال کے کھڑکیاں بند کر کے آیا تھا۔ میں نے جلدی سے بیٹھ کے نیچے سے بیگ نکالا، مگر یہ کیا، کوئی بیگ اپنی طرف کھینچ رہا تھا جبکہ میں اپنی طرف بیگ کھینچ رہا تھا۔ اچانک میرے ذہن میں آیا اور میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ بس کسی نے جھٹکے سے بیگ چھوڑ دیا۔ میں بیگ لے کر دروازے تک پہنچا تھا کہ مجھے ان لڑکیوں اور اس مرد کے کہکوں کی آوازیں آنے لگی۔ میں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا، میرے استان جاتے رہے تھے۔ میرے ساتھیوں نے جو مجھے دیکھا تو گھبرا گئے۔ سب یک زبان ہو کر بولے کہ کیا ہوا کومل عباس، تو بہت دلیر ہے۔ میرے پسینے بہہ رہے تھے، چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ ہم نے ماموں کو خدا حافظ بھی نہ کہا۔ پنڈی آ کر ماموں کو فون کر کے بتا دیا۔ کراچی آنے تک مجھے سخت بخار تھا۔ گھر پہنچ کر علی وغیرہ نے میری امی کو سب باتیں بتا دی۔ امی اسی وقت مجھے لے کر شاہ حیدر عباس صاحب کے پاس گئی۔ انہوں نے مجھے دم کیا، پانی پڑ کر دیا، تب کہیں جا کر 3 دن بعد میرا بخار اترا اور میں نارمل ہوا۔ کومل عباس کی یہ کہانی میں سچی کہانیوں کے ناظرین کے لیے تحریر کر رہی ہوں۔ آپ کو کیسی لگی پلیز اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔